بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ صراط مستقیم سعودی نیوز چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ پاکستانی بھائیوں کے لیے ایک بہت اچھی خبر آ چکی ہے، جس کی تفصیلات اس ویڈیو میں آپ تمام بھائیوں سے شیئر کی جا رہی ہیں۔ وہ پاکستانی بھائی جو سعودی عرب آنے کی تیاریاں کر رہے ہیں، آپ جلدی سیٹ اپ بنا لیں، انشاءاللہ انٹرنیشنل فلائٹس کے بارے میں بہت جلد اعلامیہ جاری ہونے والا ہے، کیونکہ پاکستان میں وہ تمام ویکسین جو سعودی عرب میں قابل قبول ہیں، کافی بھاری مقدار میں امریکہ سے پہنچ چکی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق امریکہ کی جانب سے عطیہ کردہ موڈرنا ویکسین جو 25 لاکھ خوراکیں پاکستان پہنچنی تھیں، وہ باقاعدہ پہنچ چکی ہیں۔ اسلام آباد میں یہ کھیپ وصول کر لی گئی ہے۔ رکھیں، یہ ویکسین سعودی عرب میں قابل قبول ہے۔ موڈرنا ویکسین کی یہ کھیپ کوویکس، یونیسیف اور پاکستان حکومت کے شراکت سے پاکستانی عوام کے لیے مہیا کی گئی ہے۔ اسلام آباد میں امریکی سفارتخانے کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق، ویکسین کی یہ کھیپ امریکہ کی جانب سے دنیا بھر میں ویکسین کی 8 کروڑ خوراکیں تقسیم کرنے کی کوششوں کا اہم حصہ ہے۔ اس کا مقصد کرونا کے سدباب کے لیے بین الاقوامی سطح پر برابری کی بنیاد پر محفوظ اور مؤثر ویکسین تک عوامی رسائی کو ممکن بنانا ہے۔ یاد رکھیں، پاکستان میں اس سال 7 کروڑ افراد کو ویکسین لگائے جانے کا امکان ہے۔ فائزر کی ویکسین کی پہلی کھیپ بھی پاکستان پہنچ چکی ہے، لہٰذا یہ دونوں ویکسین سعودی عرب میں باقاعدہ رجسٹرڈ ہیں، جس سے سعودی عرب آنے والے افراد کو کم سے کم یہ ہوگا کہ وہ وایا کرتے ہوئے کسی اور ملک سے بھی آئیں گے، یا انٹرنیشنل فلائٹس جو کہ سعودی حکومت کی جانب سے کھلنے کا بہت زیادہ امکان ہے۔ پاکستان کے اعلیٰ ترین ذرائع سے ان سے رابطہ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد بہت جلد انشاءاللہ پاکستانیوں کے لیے انٹرنیشنل فلائٹس کھلنے جا رہی ہیں۔ مزید یاد رکھیں کہ وہ پاکستانی بھائی جن کے پاس اقامہ ہیں، ان کے ویزے آلریڈی لگے ہوئے تھے اور وہ سعودی عرب میں ملازمت کرتے تھے، انہیں پہلی فرصت میں ویکسین لگا کر پاکستان سے سعودی عرب ان کی ملازمتوں پر بھیجنے کے انتظامات کیے جائیں گے۔ اس کے بعد وہ پاکستانی بھائی جن کے نئے ویزے لگے ہیں اور وہ سعودی عرب آنے کی خواہش رکھتے ہیں، ان کے لیے یہ ویکسین کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ وزٹ ویزے یا دیگر ویزوں کو بعد میں ٹریٹ کیا جائے گا۔ تازہ ترین اپڈیٹ جاننے کے لیے میرے چینل کو دیکھتے رہیں، ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا۔ السلام علیکم۔